ڈاکٹر صاحب ایک چیز کلیئر کر دیجیے گا, بہت سے لوگ مجھے ابھی میسیجز بھی آ رہے ہیں, چونکہ لائیو لوگ دیکھ رہے ہیں پروگرام ہمارا, بول نیوز بھی بہت دیکھا جاتا ہے, تو کچھ لوگ مجھے میسیجز کر کے پوچھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھیے گا کہ جو سٹارٹنگ سمٹمز ہیں, انیشیل سمٹمز جس کو ہم کہتے ہیں, اس میں کیا زکام یعنی فلو لازمی ہے, یعنی فلو ہوگا تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہاں مجھے کورونا کا کوئی خدشہ ہے یا ہو سکتا ہے, پھر آپ ٹیسٹ کے لیے جائیں؟ نہیں جی, یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو چھینکیں آ رہی ہوں, فلو لائک سمٹمز ہوں, دس از ناٹ نیسیسری. آپ کو صرف ڈرائی کف ہو, صرف کھانسی ہو رہی ہے, آپ کو ہلکا سا بخار ہو رہا ہے, آپ لیتھارجک ہو رہے ہیں, ڈل ہیں, باڈی ایک ہو رہا ہے, تو بھی پرابلم ہو سکتی ہے آپ کو, اور آپ کو کوالیفائڈ ڈاکٹر سے چیک کرانا چاہیے. یہاں یہ بات ضروری ہے بتانا کہ بہت سارے لوگ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی مجھے فلو ہے, مجھے نزلہ زکام ہو رہا ہے, یا مجھے کھانسی ہے, مجھے بخار ہے. صرف بخار میں ہی لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اور ڈیمانڈ یہ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ میں کہاں جا کے اپنا کرونا کا ٹیسٹ کرائیں. تو دیکھیے ان تمام لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ڈیمانڈ نہیں کریں کہ مجھے کرونا کا ٹیسٹ کرانا ہے. یہ بہت مہنگا ٹیسٹ ہے, آپ خام خواہ ان چکروں میں نہ پھنسیں. آپ صرف اور صرف کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جائیے اور وہی آپ کو بتا سکیں گے کہ کہاں ہے. جہاں گورنمنٹ کے ڈیزگنیٹڈ لیبز ہیں وہیں یہ ٹیسٹ ہوتا ہے, لیکن آپ خود سے انسسٹ نہ کریں, آپ سمٹمز بتائیں ڈاکٹرز کو, وہ بھی کوالیفائڈ ڈاکٹرز کو, اس کو سیریسلی لیں. اگر نزلہ زکام ہے آپ کو تو بھی جائیں, اور اگر صرف بخار ہے یا کھانسی ہو رہی ہے آپ کو اور وہ کچھ دواؤں سے ٹھیک نہیں ہو رہا, تو آپ کوالیفائڈ ڈاکٹر سے ضرور ان سے مشورہ کریں اور ان کے مشورے پہ عمل کریں. ارے ڈاکٹر صاحب آپ کو میں ذرا امتحان میں ڈالنے لگی ہوں, آپ کی ڈاکٹری کا امتحان, کہ اگر ایک ڈاکٹر ہے کوالیفائڈ ہے ڈیفینیٹلی تبھی وہ پریکٹس کر رہا ہے, اس کے پاس کوئی آتا ہے پیشنٹ اور وہ کہتے ہیں اس کو بخار ہے یا اس کو نزلہ ہے, اس کو فلو ہے یا سمٹمز ہیں. ابھی عام دیکھیں روزمرہ کا جو بخار ہوتا ہے اس میں بھی آپ کو باڈی ایک مسٹ ہے, جسم میں درد ہوگا, لیتھارجی کنڈیشن ہوگی, آپ ویکنیس فیل کریں گے اور یہ سب کچھ ہوگا. لیکن اگر آپ کے پاس کوئی پیشنٹ آتا ہے تو آپ کرونا کا ٹیسٹ کروائے بغیر کیسے ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں, یہ ڈائگنوز کر سکتے ہیں کہ یہ ایک سمپل بخار ہے, سمپل نزلہ زکام ہے, کھانسی ہے, یا پھر ایک کرونا بھی ہو سکتا ہے؟ یہ تمام ڈاکٹرز کے لیے بھی ایک دیکھیے یہ بہت, آپ چونکہ ایز اے ڈاکٹر سوال کر رہی ہیں, میں آپ کو جواب دیتا ہوں. بہت اچھا سوال ہے آپ کا. بات ساری یہ ہے کہ جو ڈاکٹر, میں نے بات لفظ کہا ہے نا کوالیفائڈ ڈاکٹر, وہ کوالیفائڈ ڈاکٹر صرف ایک سمٹم کے اوپر ڈائگنوسس نہیں کرتا ہے, بالکل ایسا ہی ہے, اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ سمٹمز بھی ہوتی ہیں, اور آپ کی ہسٹری پوچھی جاتی ہے پوری. بالکل ہسٹری پوچھی جاتی ہے, بالکل آپ نے صحیح کہا. اور اس کے بعد ایگزامینیشن کیا جاتا ہے. ڈاکٹرز جو کوالیفائڈ ہوتا ہے, سپوز میں جیسے ENT کا ڈاکٹر ہوں, تو میں اگر میرے پاس کوئی آتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ بخار ہے اور کوئی چیز نہیں ہے, تو میں اس کا گلا دیکھوں گا, اس کا ناک دیکھوں گا, اس کا کان دیکھوں گا, اس کے پلس کی ریٹنگ دیکھوں گا کس طرح کی چل رہی ہے, پھر اس کی چیسٹ کا ایگزامینیشن کروں گا, تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ یہ کیا. اگر سب کچھ نگیٹو ہے, اس کا گلا بھی ٹھیک ہے, سب کچھ کوئی ایسی پازیٹیو چیز مجھے نظر نہیں آ رہی ہے, تو میں اس سے کچھ ایسے ٹیسٹ کراؤں گا جس سے مجھے پتہ چلے. پھر بھی وہ بھی نگیٹو آئے گا اور اس کے سمٹمز موجود ہوں گے, پھر میں اس کو ایڈوائز کروں گا کہ جی آپ کرونا کا ٹیسٹ بھی کرائیں. لیکن اس سے پہلے میں فوری طور پہ اس کو بالکل نہیں کہوں گا. اور جو پرٹیکولرلی جو کرونا کے جو سمٹمز ہیں, اگر اس کی ڈیولپس ہوتے ہیں اس میں, تو وہ میں فوری طور پہ اس کو ایڈوائز کروں گا کہ کرونا کا ٹیسٹ کرائیں. اچھا ڈاکٹر صاحب علاج کے حوالے سے ذرا بتائیے گا, بہت سے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ علاج ہے کیا, کیونکہ بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جی بالکل نہ گھبرائیے, اگر خدا نہ خواستہ کسی کو ڈائگنوز ہو بھی جاتا ہے تو لوگ اس کو کیور بھی کر جاتے ہیں, ریکور بھی کر جاتے ہیں بہت تیزی سے, بہت بڑی پرسنٹیج ہے. لیکن اگر امیونٹی آپ کی کم ہے یا آپ کی عمر بہت زیادہ ہے تو پھر ذرا مسئلہ ہوتا ہے اس بیماری سے ریکور کرنے میں. علاج کے لیے کیا دیا جاتا ہے, کیا ہوتا ہے, اور کتنے عرصے میں علاج ہو جاتا ہے اگر کوئی ریکور کرنا چاہے, اور ہر کوئی چاہے گا ڈیفینیٹلی؟ دیکھیں اس میں بالکل صحیح بات ہے. میں دوبارہ کہتا ہوں لوگوں کو کہ اس میں گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. اگر کسی کو کرونا وائرس ہو جاتا ہے, کرونا کا وائرس اس کے جسم میں آ جاتا ہے, سمٹمز بھی آ جاتے ہیں, تو 80 سے 85% لوگ اس میں ٹھیک ہو جاتے ہیں. صرف 2 سے 4% لوگ, ابھی جو حالات جو سینیریو چلا ہے چائنا سے لے کے اور دوسری جگہوں پہ, وہ 2 سے 4 لوگ 100 میں سے وہ ہلاک ہوئے ہیں. تو یہ کوئی ایسی تشویش والی فیگر نہیں ہے جس میں آپ کو پریشانی کی ہے.
اس میں 80 سے 85% لوگ ٹھیک ہو کے گھر جا چکے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ امیونٹی یہ بہت امپورٹنٹ ہے. وائرس جو ہے وہ اسی پہ اپنا اثر رکھتا ہے یا اس پہ اٹیک کرتا ہے جس کی قوت مدافعت کم ہوتی ہے. تو قوت مدافعت اگر آپ نوٹ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر لوگ جس طرح کی ملاوٹ والی چیزیں کھاتے ہیں بہت زیادہ ہونی چاہیے رات کو دیر تک سوتے ہیں جی تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ اس میں ایک جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے جو اب تک ہوا ہے دوسرے ممالک میں خاص کر چائنا میں وہ 50 سے 60 یا اس سے اوپر کے لوگوں کو پرابلم ہوئی ہے کیونکہ جن کی امیونٹی کم ہوگی ظاہری بات ہے. بالکل ینگسٹرز جلدی ریکور کر جائیں گے. ٹھیک ہے. اور وہ لوگ جو کہ کسی بیماری میں مبتلا ہیں لائک ڈائبٹیز ہے یا کینسر کے مریض ہیں یا وہ ہیپاٹائٹس کوئی بڑی بیماری سے لڑ رہے ہیں ریڈیشنز ہیں جی ہاں بالکل. تو وہ لوگ جو کہ اس طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں ان کو اگر کورونا کا وائرس اٹیک کرتا ہے تو ان کے لیے سنبھلنا ذرا مشکل ہے. جو بیسک سوال ہے آپ کا ٹریٹمنٹ تو وائرس کا ایز سچ کوئی ٹریٹمنٹ ہوتا نہیں ہے. وائرس کا صرف سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے اور اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کی امیونٹی بڑھائی جاتی ہے. اور اگر مریض زیادہ لیتھارجک ہو جاتا ہے کھانا پینا بند ہو جاتا ہے تو اس کو ڈرپ لگایا جاتا ہے اس کو بوسٹ اپ کیا جاتا ہے. ملٹی وائٹامنز ہیں اس کو سمپٹمیٹک بخار کی دوائیاں دی جاتی ہیں درد کی دوا دی جاتی ہے اور کچھ ایسی دوائیاں ہوتی ہیں جو اس میں اس کی جسم میں طاقت بڑھائی جاتی ہے تو اس سے ہی آدمی جو ہے سیٹل ہو جاتا ہے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب علاج کا یہ بھی بتا دیں ڈیوریشن کتنا ہوگا اگر فار ایگزامپل کوئی آتا ہے علاج کرواتا ہے تو کتنے عرصے میں وہ ریکور کر سکتا ہے؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کتنی سیویریٹی کا اٹیک ہے. یعنی کرونا وائرس کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک مائلڈ بھی ہو سکتا ہے جیسے فلو ہے. انفلوئنزا وائرس بہت مائلڈ سا ہوتا ہے کسی کو تھوڑا بہت گلا خراب ہوا نزلہ زکام ہوا دوسرے دن وہ ٹھیک ہو جاتا ہے آرام کر کے یا اچھی غذا لے کے پانی زیادہ پی کے. لیکن اگر اس کی طبیعت اس سے نہیں سنبھلتی اور بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو اسی طرح سے اس میں ٹائم لگتا ہے اس کا علاج کا بھی. ایک دن میں ٹھیک ہو سکتا ہے ایک ہفتے میں ٹھیک ہو سکتا ہے اور 15-20 دن بھی لگ جاتے ہیں. تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ اس کو کس طرح کی پرابلم ہو رہی ہے کتنی اس کی سیویریٹی ہے ڈیزیز کی اینڈ ڈیپینڈنگ دی سیویریٹی آف دی ڈیزیز اس کی ٹریٹمنٹ ویسے ہی ہوتا ہے. اور پھر میں کہہ رہا ہوں کہ اس کا کوئی اسپیسیفک ٹریٹمنٹ موجود نہیں ہے. ابھی تک اس کی ویکسینیشن کلیم کیا گیا ہے کہ شاید دریافت ہو گیا ہے لیکن ابھی تک کوئی ایز سچ اس کی ویکسینیشن بھی ابھی موجود نہیں ہے فریلی اور اس پہ کام ہو رہا ہے. تو اس کا جو علاج ہے وہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس کا علاج احتیاط ہی ہے. آپ احتیاط کریں گے اس کا علاج ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب بڑے لوگ یہ بات کریں جی کہ آپ جہاں پہ زیادہ بھیڑ ہو زیادہ لوگوں کی تعداد ہو وہاں جانے سے اوائڈ کریں یا لائک آپ شاپنگ مالز میں نہ جائیں آپ مارکیٹس کا رخ نہ کریں سینما گھروں میں نہ جائیں وہاں پہ ڈیزیز پھیلنے کے چانسز زیادہ ہوں گے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا جس نے شاپنگ کرنی ہے اس نے شاپنگ بھی کرنی ہے جس کے گھر شادی ہے وہ پوری بری جہیز کا سامان بھی اکٹھا کریں گے سب لوگ. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسے اوائڈ کیسے کیا جائے. پھر ساتھ ہی کوئی ماسک پہن کے اگر جائے گا تو بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے بلکہ سوچ بھی ہے کہ جن کو ضرورت ہے ان بیچاروں کے لیے ماسک جو ہے ان کا اس کا شارٹیج ہو رہا ہے تو ماسک پہننے سے بھی کوئی اتنا زیادہ آپ اپنے آپ کو پریونٹ نہیں کر سکتے. ماسک کے حوالے سے ذرا صحیح بتا دیجیے. دیکھیں بہت اچھی بات کی آپ نے. میں یہاں یہ ضرور بتانا چاہوں گا آپ کے ناظرین کو کہ خدارہ ماسک جو ہے وہ ہر آدمی کے لیے نہیں ہے اور ہر آدمی جو بھاگ رہا ہے ماسک کے لیے اس کے ذہن میں یہ ہے کہ میں ماسک لگا لوں گا تو کرونا سے بچ جاؤں گا. یہ بہت ہی غلط ہے بلکہ وہ اور ڈینجرس ہے کیونکہ اس کا اسپریڈ جو ہے وہ بہت ساری اور چیزوں کے ذریعے ہوتا ہے. اگر آپ کسی کے موبائل شیئر کر رہے ہیں اگر آپ کسی کا دروازے کو ہینڈل پہ ہاتھ لگا رہے ہیں اور اس میں کرونا کا وائرس ہے وہ آپ کو آ سکتا ہے. اگر آپ لفٹ میں ہیں اور لفٹ کا بٹن دبا رہے ہیں اس سے پہلے کسی کرونا کے وائرس والا شخص نے اس کو بٹن دبایا ہے اور وہ وہاں ٹچ کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو ٹرانسفر ہو سکتا ہے. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایز سچ آپ کو انٹیلیجنٹ ہونا پڑے گا.
آپ کو نالج گین کرنی پڑے گی، اور اس کے اندر بہت بیسک چیزیں ہیں کہ یہ ڈراپلیٹ انفیکشن ہے، یہ ہوا میں نہیں جاتا، یہ لگتا ہے ڈاکٹر صاحب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے. بالکل اگر آپ کے ہاتھ میں آ جاتا ہے، آپ جس طرح بتا رہے موبائل فون کو آپ نے ٹچ کیا یا آپ نے لفٹ کا بٹن دبایا تو آپ کے ہاتھ میں آ گیا، جب تک آپ اپنے ماؤتھ کو، منہ کو یا ناک کو ٹچ نہیں کریں گے، آنکھوں کو بالکل ناک کو ہاتھ نہ لگائیں، بالکل کسی اوپننگ کے تھرو ہی اندر جائے گا نا یہ. اگر آپ نے فوراً اپنے ہاتھوں کو اور وہ لوگ جو نزلہ زکام میں ہیں وہ صرف ماسک لگا کے باہر نکلیں. اگر کسی بھی ایکٹیویٹی کے بعد آپ 5-10 منٹ کے بعد اپنے ہاتھوں کو واش کر لیں یا ایکسٹیریلائز کر لیں آپ اپنے ہاتھوں کو، تو پھر میرے خیال سے بچ سکتے ہیں آپ. جی ہاں بالکل، میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ سینیٹائزر اپنے پاس رکھیں، نزلہ سب زکام میں مبتلا ہیں جی وہ بھی رکھیں، اور جہاں آپ کو موقع ملے آپ دیکھیں، آپ کوشش کریں کہ اپنے انگلیوں کو، ہاتھ کو آنکھ میں، ناک میں اور منہ کی طرف نہ لے کے جائیں، اوائڈ کریں. جب اگر آپ ہاتھ دھو لیں اچھی طرح سے تو پھر آپ ایسا کر سکتے ہیں، لیکن کوشش یہ کریں کہ ہاتھ نہ ملائیں کسی چیز کو کچھ دنوں کے لیے ہر چیز کو ٹچ کرنا چھوڑ دیں. احتیاط کریں، کوشش کریں کہ اگر گلوز پہن لیں، ڈسپوزیبل گلوز آتے ہیں، وہ گلوز پہن کے چیزوں کا استعمال کریں اور پھر اس کے بعد اس کو ڈسپوز آف کر دیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.